प्रेज द लॉर्ड। मसीह यस्सु के अजीम जलाली अल कादिर नाम में आप सभी बहन और भाइयों की सलामती हो। मैं आपका खादिम पास्टर इमरान शौकत मसीह, चेयरमैन जीसस द लाइफ ब्रिज चर्च एंड लाइफ ब्रिज टीवी, आपकी खिदमत में मॉर्निंग डिवोशन में हाजिर हूँ। तो अजीज प्यारे बहनों और भाइयों, आइए आज हम एक स्टोरी से खुदा के कलाम को सीखते हैं। स्टोरी कुछ इस तरह से है कि एक दफ़ा का जिक्र है कि एक रियासत का बादशाह अपने वज़ीर को बुलाता है और अपने वज़ीर को कहता है कि महल के अंदर, उनकी बादशाही के अंदर जितना भी ख़जाना है वो सारे का सारा महल का जो अहाता है उसमें वो कहता है कि हर चीज़ को जो है वो सेट कर दो। जितने भी रियासत के अंदर, बादशाही के अंदर हीरे जवाहरात, सोना चांदी, मुर लबान और पैसा रुपया, अनाज, कपड़े, जूते, हर चीज़, जितना भी ख़जाना, जितनी भी बादशाही की चीज़ें हैं, बादशाह हुक्म देता है कि ये सारी चीज़ें जो है ना उनको महल के अंदर बाहर जो ग्राउंड या उसका हाथा है वहाँ पे लगा दिया जाए। जब शाम होती है तो वज़ीर वापस अपने आका के पास आता है और बादशाह को बताता है कि हमने वो आपके हुक्म के मुताबिक सारा ख़जाना, सारी बादशाही की जितनी भी चीज़ें हैं वो बाहर लगा दी हैं। बादशाह वज़ीर को हुक्म करता है कि अब ऐसा करो कि जाके अपनी राया में ऐलान कर दो, जितनी भी हमारी बादशाही के अंडर लोग आते हैं उन सब में ये ऐलान करो कि सुबह सब लोग महल आ जाएं और महल का जितना भी ख़जाना है, जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी आप सबके लिए ओपन रख दी गई हैं और जिसको जो चीज़ पसंद है, जिसको जो चीज़ ज़रूरत है, वो उसको आम इजाज़त है वो ले सकता है। अजीज़ों, सुबह होती है तो जितने भी लोग उस बादशाही की हदूद में थे वो सब के सब जो है वो महल पहुंचते हैं और बादशाह क्या करता है कि एक तरफ जो है वो सारा मालो दौलत है और दूसरी साइड पे बादशाह अपना तख्त लगा के बैठ जाता है। अब होता क्या है कि लोग जो है वो सुबह सुबह आना शुरू हो जाते हैं और चूंकि ये ऐलान हुआ था कि जिसको जो चाहिए उसको आम इजाज़त है वो ले सकता है, तो दुनिया जो है वो बड़ी खुश और जनाब वो हर बंदा अपनी पसंद से कोई जनाब हीरों की तरफ जा रहा है, कोई सोने की तरफ जा रहा है, कोई मुर्ग की तरफ जा रहा है, कोई लुभान की तरफ जा रहा है, कोई रुपए पैसे की तरफ जा रहा है, कोई अनाज की तरफ, कोई कपड़ों के, कोई जूतों के, जिसका जिस चीज़ में इंटरेस्ट था या जो चीज़ पसंद थी वो उन्हीं चीज़ों को जो है वो ले रहे हैं। तो अचानक बादशाह की नज़र एक औरत पे पड़ती है जो कि बजाय इसके कि उस खजाने की तरफ जाती वो बादशाह की तरफ चलती आ रही थी। तो बादशाह उसकी तरफ देखता है और हैरान होता है कि लोग जो हैं वो इस शान शौकत के पीछे और सारे मालो दौलत के पीछे और सारी चीज़ें जो है वो लेने जा रहे हैं और ये औरत जो है वो मेरी तरफ आ रही है। फाइनली वो औरत जब बादशाह के पास पहुंचती है तो बादशाह उसे पूछता है कि औरत, तू देख रही है कि जितने भी लोग हैं, सारी रियाया जितनी भी है वो हीरे और जवाहरात और मालो दौलत और सारी चीज़ें इकट्ठी कर रहे हैं, अपने लिए जमा कर रहे हैं और जो जो जिसको पसंद है वो उठा रहा है, जबकि तू उस सारी मालो दौलत को, उस सारे ख़जाने को छोड़ के तो मेरी तरफ आ गई है। मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, मैंने तो सारी सब कुछ जो है वो यहाँ पे रख दिया है। तो बड़ी मज़े की और इस पूरी स्टोरी का जो मोरल है, जो सबक आखिर होगा वो इस बात में है। दोस्तों, वो औरत का जवाब क्या था? वो औरत कहती है कि ए बादशाह, मैं इसलिए उस मालो दौलत के पीछे नहीं गई क्योंकि मैं इस बात को जानती हूं कि अगर मैंने बादशाह को हासिल कर लिया, बादशाह को तलाश कर लिया, तो बादशाह की सारी बादशाही जो है वो मुझे आसानी के साथ
مل سکتی ہے۔ تو دوستو آج کی جو سٹوری تھی وہ یہی تھی کہ ہم نے بادشاہ کو تلاش کرنا ہے۔ آئیے میرے ساتھ ایک حوالہ بائبل مقدس میں سے نکال، متی کی انجیل اس کا 6 باب اور اس کی آیت مقدسہ 33 آیت ہم پڑھیں گے، اور یہاں پر لکھا ہے، بلکہ تم پہلے اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تلاش کرو تو یہ سب چیزیں تم کو مل جائیں گی۔ خداوند کے پاک کلام کے پڑھے سنے سمجھے اور قبول کیے جانے پر ہم سبوں پر خداوند کی خاص برکت ہو، سب لوگ کہیں آمین۔ بہت ہی خوبصورت اور بڑی سادہ اور بڑی کلیئر یہ آیت مقدسہ ہے۔ ابھی ہم نے ایک سٹوری بھی سنی اور سیکھی، تو عزیزو یہاں پہ خدا کا کلام بھی ہمیں یہ فرماتا ہے، ہمیں یہ حکم کرتا ہے کہ پہلے ہم نے تلاش کس کی کرنی ہے؟ اس کی بادشاہی اور راست بازی کی۔ تو اگر ہم اس کی بادشاہی اور اس کی راست بازی ڈھونڈ لیتے ہیں تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ تو ہمیں ویسے ہی مل جائیں گی۔ کیوں؟ کیونکہ اگر بادشاہ کو ہم حاصل کر لیتے ہیں، اگر بادشاہ کو ہم تلاش کر لیتے ہیں تو انڈرسٹوڈ سی بات ہے، اس کی بادشاہی بھی ہمیں مل جائے گی۔ اگر ہم خدا کی طرف رجوع لاتے ہیں، اگر ہم راست بازی کی طرف اپنا دھیان کرتے ہیں تو عزیزو خدا ہماری ضروریات کو جانتا ہے۔ جب ہم بادشاہ کو ڈھونڈ لیں گے تو بادشاہی ہماری ہے۔ اسی لیے خداوند یسوع المسیح نے فرمایا کہ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا۔ جب ہم اس کی بادشاہی ڈھونڈتے ہیں تو عزیزو ہر چیز ہمیں دنیا کی بھی ساتھ مل جاتی ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اگر ہم بادشاہ پہ غور کریں تو دیکھیں خداوند یسوع المسیح اس پورے جہان کو خلق کرنے والا ہے۔ وہ مالک ہے، وہ خالق ہے، وہ بادشاہ ہے، بادشاہوں کا بادشاہ ہے، خداوندوں کا خداوند ہے۔ تو اگر ہم اس کی بنائی ہوئی مخلوق ہیں اور اگر سب کچھ اس نے تخلیق کیا ہے، اس بات پہ ہمارا ایمان ہے، تو عزیزو پھر اس بات پہ بھی آج ہم نے ایمان لے آنا ہے کہ جس نے ہر چیز کو خلق کیا ہے، اگر ہم اس کو تلاش کر لیتے ہیں، اگر اس کو حاصل کر لیتے ہیں، اگر اس کی راست بازی کو حاصل کر لیتے ہیں، تو پھر یہ ساری چیزیں جس کے لیے آج ہم خدا کو بھولے بیٹھے ہیں، جس کے لیے ہم کسی چیز کو بھی یاد نہیں رکھتے، اور وہ ہے شان و شوکت، وہ ہے دنیا کے اندر ہماری خواہشات، وہ ہے روپیہ پیسہ، ہیرے جواہرات، سونا چاندی۔ جیسے اس سٹوری میں ابھی ہم نے سیکھا کہ اس عورت نے کیا کیا، اس نے عقل مندی کی اور اس نے وہ چیزیں جو محض صرف کچھ وقت کے لیے تھی، کیونکہ جتنا بھی ہم روپیہ پیسہ اکٹھا کر لیں، سونا چاندی اکٹھا کر لیں، وہ محض چند وقت کے لیے ہے۔ اگر ہم اس کو استعمال کرنا شروع کریں، ایک کمرہ بھی بھر لیں تو وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ لیکن اگر اس بادشاہ کو ہم حاصل کر لیں جس کی یہ ساری چیزیں ہیں تو عزیزو وہ بادشاہی ہماری ہو جائے گی، اور اس بادشاہی کے اندر جو کچھ بھی ہے وہ سب کچھ ہمیں مل سکتا ہے۔ آئیے آج صبح غور کریں اور اس آیت مقدسہ کے مطابق اپنی زندگیوں کو خدا کی طرف مائل کریں، ہم اس کی بادشاہی کو ڈھونڈنا شروع کر دیں اور اس کی راست بازی کو ڈھونڈنا شروع کر دیں۔ آسمانی باپ، ہم آپ کا شکر کرتے ہیں آج کے خوبصورت وقت کے لیے،
آج کی اس خوبصورت صبح کے لیے جو آپ نے بخشی، خاص طور پر آج کے خوبصورت کلام کے لیے جو آپ نے ہماری زندگی میں بخشا کہ اے خدا ہم آپ کی بادشاہی کو تلاش کریں اور راست بازی کو تلاش کریں اور یہ ساری چیزیں ہمیں مل جائیں گی۔ آسمانی باپ، سننے والے دیکھنے والے سبھی بہنوں بھائیوں کے لیے آپ کا خادم ہوتے ہوئے برکت، صحت اور تندرستی کی دعا چاہتا ہوں۔ سبوں کو عقل، دانائی اور فہم دیجیے گا تاکہ آپ کے کلام کے مطابق ہم حقیقی بادشاہ کو ڈھونڈ سکیں، اس کے پیچھے چل سکیں اور اپنی زندگیوں کو اور زیادہ بہتر سے بہترین بنا سکیں۔ خداوند یسوع مسیح کے نام سے آمین۔